बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा हुजूर वाला। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर व आफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, आज से तकरीबन 10 महीने पहले पाकिस्तान से एक लड़की स्टूडेंट वीज़ा लेके बरतानिया जाती है। पिछले 6 महीने से उसको कोई जॉब नहीं मिल रही थी। जब वो पहुंचती वहाँ पर स्टूडेंट वीज़ा लेके, उसको कोई जॉब नहीं मिल रही थी। गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी, जॉब उसको करना लाज़मी थी। और अक्सर मैं अपनी वीडियोज़ के अंदर ही कहता हूँ कि जनाब, जो पाकिस्तानी वहाँ पर पहले से मौजूद है ना, जिनको अल्लाह ने बड़ी इज़्ज़त से नवाजा है, उनका हाथ थाम लिया है, उनके नए नए बिज़नेस हैं, रेस्टोरेंट्स खोलनी है, वही लोग आने वाले पाकिस्तानियों का वो इस्तेहसाल करते हैं कि अल्लाह की पनाह इंसान अपने कानों को हाथ लगा ले। अब इस लड़की ने 2 रोज़ पहले मुझे एक मैसेज किया, लेकिन ईद की वजह से वो मैसेज नहीं देख सका। इसकी जब मैंने पूरी रुदात पढ़ी थी ना, आप यकीन जानिए मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। इसने अपने मैसेज के अंदर ये बयान किया कि आज 2 रोज़ हो चुके हैं और ऐसा लग रहा है कि मेरी आंखों से आंसू थम नहीं रहे हैं। मेरे साथ वो सलूक किया है और मेरी नीयत सिर्फ ये थी कि मैं रिज़्क़ हलाल कमाऊं, और जब मैंने सारा काम कर लिया तो मेरे साथ क्या सलूक हुआ, अब आप सुनेंगे ना तो आपके होश उड़ जाएंगे। अक्सर मैं अपनी वीडियोस के अंदर ये बात कहता हूं, क्योंकि उसने गालिबन शायद मुझे किसी वीडियो में ये बात कहते हुए सुना था। मैंने अपनी वीडियो के अंदर बयान किया था कि अमेरिका आने से पहले पाकिस्तान में मैं जिस चैनल पर काम कर रहा था ना, वो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे कुछ 3-4 महीने के पैसे डकार के बैठ गए। मैंने कहा यार देखें, यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर ये सलूक होता है और अमेरिका में आप ऐसा करने का सोच नहीं सकते। तो उन्होंने पूरी जो मुझे रुदात बयान की है ना, अब आप सुनिए। और ये आपके लिए भी, हम सिर्फ वीडियो इसलिए बनाते हैं कि आपके लिए भी कोई इन्फॉर्मेशन हो और आपके लिए कोई मुसीबत, आने वाली जो मुसीबत होती है उससे आप बच सकें। एक इन्फॉर्मेटिव किस्म की एक वीडियो होती है ताकि आप किसी भी चीज़ से बच सकें। मेरा मकसद ये होता है, और लोग भी मुझे अपने वाक़यात से इसलिए बयान कर रहे होते हैं, तमाम चीज़ें बयान कर रहे होते हैं। जनाब, अब इस लड़की के साथ क्या हुआ, ये बताती है कि मैं 10 महीने पहले गालिबन बरतानिया आई थी और उसने मुझे दोबारा मैसेज किया, क्योंकि मैंने पहला मैसेज उसको सीन नहीं कर सका था। उसने कहा कि मुझे 6 महीने जॉब नहीं मिल रही थी, लेकिन फिर मुझे किसी ने कहा कि हम पाकिस्तानी रेस्टोरेंट में लगा देते हैं। पाकिस्तानी रेस्टोरेंट के पास गई, बड़ा मशहूर पाकिस्तानी ये रेस्टोरेंट है, उसने मुझे बताया। उसने कहा मैं उसके ओनर के पास गया, उसने कहा हमारे पास जॉब अब नहीं है। उसने कहा देखिए कुछ तो दे दीजिए, कुछ रख लीजिए, मैं बड़ी मुश्किल से हूँ, 6 महीने से जॉब नहीं मिल रही, आप भी पाकिस्तानी, मैं भी पाकिस्तानी हूँ, थोड़ा सा आप रहम कर लीजिए, अल्लाह आपको और नवाजेगा। छोटा आपका रेस्टोरेंट नहीं है, बड़ा रेस्टोरेंट है, कोई भी काम कर लीजिए। अब उन्होंने कहा ठीक है, हमारे पास काम तो नहीं है, लेकिन उस बंदे ने, उस मालिक ने उस लड़की से हर वो काम कराया है जो रेस्टोरेंट के अंदर होता था। उसने कहा पहले मुझे कहा कि आपको 2 हिस्सों में काम करना पड़ेगा। आप सुबह आएंगी 11 बजे, 3-4 बजे तक आप काम करेंगी, 2 घंटे का आपको गैप मिलेगा, उसके बाद आप फिर काम करेंगी रात के 11 बजे तक। मतलब आप समझ लें सुबह 11 से रात 11 तक का 12 घंटे का टाइम था, लेकिन आपको बीच में 2 घंटे, अब उस 2 घंटे में वो कुछ नहीं कर सकती, वहीं पे बैठी रहेगी, कौन आए जाएगा। और आपको पता है इंग्लैंड के अंदर मिनिमम वेज जो दिया जाता है ना, वो 11.5 पाउंड दिया जाता है, लेकिन पाकिस्तानी रेस्टोरेंट वाले नहीं देते हैं कोई भी 11.5 पाउंड, कोई 6 दे रहा होता है, कोई 4 दे रहा होता है। और अब उसने जो मुझे सूरत हाल बताई ना, उसने कहा कि इतना घिनौना किस्म का खेल हो रहा है कि वो आपसे कहेंगे हायर करते हुए 11.5 पाउंड के हिसाब से आपको पैसे आपके अकाउंट में ट्रांसफर किए जाएंगे, घंटे के हिसाब से ना, लेकिन आपने आधे पैसे हमें कैश वापस करने हैं। यानी लीगली उन्होंने पैसे दे दिए, आप दावा नहीं कर सकते उन्होंने मुझे पूरे पैसे नहीं दिए, लेकिन वो कहेंगे कि अगर आपने जॉब पे रहना है तो आपने आधे पैसे हमें वापस करने, अदरवाइज आपको जॉब पर अगले महीने काम पे नहीं रखा जाएगा। ये इस्तेहसाल करने का लेवल है बरतानिया के अंदर पाकिस्तानियों के साथ। कौन कर रहा है? खुद पाकिस्तानी कर रहा है। अब ये बोलती है कि जनाब जॉब तो मेरी शुरू हो गई, ईद आ रही थी, ये ईद उल अज़हा, जॉब मेरी शुरू हो गई, मैंने वहाँ पे काम किया, मुझे कहा कि आप डिश वॉशर पे डिश वॉश किया करें, और ज़्यादा टाइम लगता नहीं है, डिश वॉश हो जाती है। उसने कहा ऐसा नहीं है कि भाई आप डिश वॉश करके साइड में खड़ी रहें, क्योंकि बाद में जो बर्तन आएंगे वो 2-3 घंटे बाद आ रहे होंगे। उसने कहा मीनवाइल आप किचन का काम करें। कहना उसने मुझे सब्जियाँ कटवाई हैं, उसने मुझसे खाने बनवाए हैं, उसने मुझसे बर्तन धुलवाए हैं, उसने मुझसे पोछा लगवाया है, बाथरूम साफ करवाया, और मुझे ये कहा कि हमारे पास काम नहीं है आपके लिए। ये बोला कि हमारे पास काम नहीं, और हर काम करवाया। उसके बाद क्या हुआ, 2 महीने बाद, 2 महीने गुजर गए काम करते हुए, कोई नहीं बताया कि कितना वेज आपको देंगे। उसने कहा कि मुझे ये बात बोली कि हम आपको कोई ना कोई पैसा दे दिया करेंगे, लेकिन 2 महीने बाद जब मैंने बोला कि मेरे कितने पैसे बन गए, थोड़े बहुत तो पैसे दे, मैं काम पैसों के लिए कर रही हूँ, शौक में थोड़ी कर रही हूँ, पैसों के लिए काम कर रही हूँ, तो मालिक ने कहा कि अब अगर तुमने मुझसे पैसे की बात की तो मैं तुम्हें जॉब से निकाल दूंगा। मुझसे पैसे की बात नहीं करना, मैं कर लूंगा जो करना होगा। ये खामोशी से बैठ गई। इसने कहा चलो ठीक है, कुछ ना कुछ तो देगा ये। कह रहे ईद आ गई,
جب عید سے پہلے میں نے وہاں پر 2 باورچیوں سے کک سے پوچھا کہ آپ کو تنخواہ مل گئی ہے؟ تو انہوں نے کہا ہمیں تو مل گئی ہے. ایک پاکستانی تھا اور ایک کوئی غیر ملکی تھا. انہوں نے کہا یار آپ بات کرو نا میرے لیے، یار مجھے بھی پیسوں کی ضرورت ہے، مجھے پاکستان بھی بھیجنے ہوتے ہیں، مجھے یہاں بھی چلانا ہوتا ہے، میرے لیے بڑا مشکل ہو گیا. 2 مہینے ہو گئے، میں نے تو سارا کام سیکھ لیا ہے. میں جھاڑو پوچھا بھی کرتی ہوں، میں سبزیاں بھی کاٹتی ہوں، میں ٹیبل بھی صاف کرتی ہوں، میں باتھ روم بھی صاف کرتی ہوں، میں برتن بھی دھوتی ہوں. اس نے جا کے مالک سے بات کی. اس نے کہا کہ اس بچی کے کتنے پیسے بنتے ہیں؟ جو بنتے ہیں آپ دے دیجئے، عید کا تہوار ہے، سر پر عید ہے، تھوڑا سا وہ خرچہ کر لے گی، خوش ہو جائے گی، اس میں کیا مسئلہ ہے؟ مالک نے کہا یہ میرا اور اس کا معاملہ ہے، پلیز آپ انٹرفیئر نہ کریں. ساری چیزیں اس نے میسج میں مجھے بیان کی. اب اس کے بعد سے وہ کہہ رہی ہے کہ میرے جتنے بھی اسٹوڈنٹس کمیونٹی ہے وہ سب تھوڑا انجوائے کر رہے تھے، سب کے پاس تھوڑے تھوڑے پیسے تھے. واحد میں بندی تھی جس کے پاس 1 ٹکا نہیں تھا، جسے کہتے ہیں 1 ٹکا نہیں تھا. اور میں 2 دن ہو گئے، میں نے اس چکر میں عید بھی نہیں منائی. میں نے کہا کیا کروں گی عید منا کے، پیسے تو ہیں ہی نہیں. 2 دن سے میں اس وقت، اور وہ صرف اس لیے بیان کر رہی تھی کہ اس کا دل ہلکا ہو سکے. اوبویسلی میں اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتا، آپ بھی اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتے، لیکن اس نے کہا کہ یہاں پر یہ ہوتا ہے لوگوں کے ساتھ، یہاں پر یہ کیا جاتا ہے لوگوں کے ساتھ، یہاں پہ اس طرح سے استحصال کیا جاتا ہے لوگوں کے ساتھ، یہاں پہ کوئی کسی کی قدر نہیں کر رہا ہوتا. سب کو یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ بس آ گیا ہے، لوٹو اس کو جتنا لوٹنا ہے. 6 مہینے، اب میں بتاؤں کیا کریں گے وہ، کیونکہ یہ پہلی سٹوری میں نہیں آپ سے شیئر کر رہا، نہ مجھے پہلی سٹوری پتہ چل رہی ہے. 6 مہینے کام کرائے گا، کہے گا بھائی میرا تو آپ سے کوئی کانٹریکٹ ہی نہیں ہوا تھا، آپ تو کام سیکھنے کے لیے آئی تھی، آپ کو تو انٹرنشپ پہ رکھا تھا، آپ سے میں نے کوئی ڈیسائیڈ نہیں کیا تھا آپ جائیے. اس نے 6 مہینے کام کرا لیا، 6 مہینے کام کرا لیا، لیکن اس کے بعد وہ کہے گا چلتی بنو، اور وہ بیچاری پھر آگے پیچھے کہیں جائے گی. اس کا ٹائم برباد، اس کا دن برباد، ہر چیز کا اس کو پرابلم کا سامنا کرنا پڑا، لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں. اس طرح کی کہانیاں برطانیہ کے اندر سے آ رہی ہوتی ہیں پاکستانیوں کو لے کے، کہ میں اور آپ تصور نہیں کر سکتے، اس چیز کا تصور نہیں کر سکتے. اور اس نے غالباً شاید میری کوئی ویڈیو سن لی تھی جس میں نے یہ بات بولی تھی کہ میں جس پاکستانی چینل میں کام کرا تھا، وہ لوگ میرے 4 مہینے کے پیسے، 3 مہینے کے پیسے ڈکار کے بیٹھ گئے. اور پہلی بار نہیں ہے، اس سے پہلے بھی جس چینل میں کام کرا تھا انہوں نے بھی تسلی کے ساتھ 3 مہینے کے پیسے کہا تھا، کیونکہ پینڈنگ میں چل رہی ہوتی ہے تنخواہ. اگر فرض کریں ابھی جون چل رہا ہے تو جون کی تنخواہ میں نہیں، مئی کی تنخواہ نہیں ملے گی، ہمیں ملے گی جنوری فروری کی تنخواہ. تو یہ پینڈنگ میں چل رہی ہوتی ہے نا. مالکان جان بوجھ کے لیٹ کرتے ہیں تاکہ جو چھوڑ کے جائے یا جو پیسے مانگے اس کو نکال دیا جائے، جو چھوڑ کے جائے اس کے پیسے ہضم کر لیے جائیں. کون پوچھے گا، کون پوچھتا ہے، مجھے بتائیے. لیکن شاید یہ لوگ بھول جاتے ہیں کہ بھائی ساری زندگی اس دنیا میں نہیں رہنا ہے انسان کو، ساری زندگی نہیں رہنا ہے. آپ نے کبھی نہ کبھی تو اوپر جانا ہے نا، اور آپ یہاں اس کی اجرت ادا نہیں کریں گے، آپ کو اوپر ادا کرنی پڑ جائے گی. اور جب اوپر ادا کرنی پڑ جائے گی نا، تو آپ یہ سوچو گے یار میں اس کا لاکھ گنا زیادہ دنیا میں ادا کر دیتا تب بھی میں فائدے میں ہوتا. لیکن خیر کیا کہہ سکتے ہیں، بڑا یہ افسوسناک قسم کا واقعہ ہے. اس سے پہلے بھی میں نے آپ کو ایک واقعہ شیئر کیا تھا پاکستانی اسٹوڈنٹ کے والے سے، کہ وہ جس کا رہ رہی تھی اس کو بھی کرایہ نہیں دے پاتی تھی. 57 ایئر اولڈ وہ بندہ تھا، شادی کر کے اس نے کہا کہ مجھ سے شادی کر لو، اور ساری زندگی اس نے، اور صرف یہ کہا کہ بھائی میں تمہارا اسپاؤس ویزا بنوا دوں گا. نہیں بنوایا اس نے کہا جاؤ کسی کو کمپلین کر سکتے کرو، اگر تم کرو گی تو تم ہی پھنسو گی، کیونکہ تم نے مجھ سے ویزے کے لیے شادی کی ہے، سٹیزن شپ کے لیے شادی کی ہے، تو تم ہی پھنسو گی، میں تھوڑی پھنسوں گا. وہ بیچاری ڈر بھر کے بیٹھی ہوئی ہے. 22 سال کی وہ بھی لڑکی، غالباً شاید حیدرآباد سے اس کا تعلق. ایسی کہانیاں، ایسی چیزیں نکل کر آتی ہیں کہ انسان کانپ اٹھے. انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ بھائی آپ اس سرزمین پہ پیدا نہیں ہوئے تھے، آپ کی بھی کسی نے مدد کی تھی، اور اللہ نہ کرے اگر آپ کا کسی نے استحصال کیا تھا تو آپ اس درد سے گزرے ہو. آپ کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ کوئی اور اس درد سے نہ گزرے، آپ اس درد سے گزرو، کوئی اور اس درد سے نہ گزرے. اور آپ کی اگر کسی نے مدد کی تھی تو آپ بھی کوشش کرو کہ میں کسی اور کی مدد کروں تاکہ یہ سلسلہ چلتا رہے. لیکن نہیں ہوتا. میں اکثر و بیشتر امریکہ میں کسی سے پوچھتا ہوں، وہ کہتا ہے یار بھائی یہاں پہ دعا کرتا ہے انسان کہ کوئی جو ہے نا وہ امریکن ہمیں جاب دے دے لیکن کوئی پاکستانی نہ دے. یہ وہ لوگ بات کرتے ہیں، اور یہ دعا کرتے ہیں کہ یار کوئی ہمارا ہم زبان نہ ہو، کوئی اور زبان بولنا، اس سے ہماری کمفرٹیبلٹی، سوٹیبلٹی، ساری چیزیں میچ کر جائیں گی، لیکن ہم زبان. لیکن پھر میں کہتا ہوں کہ یار میں انڈیویجولی لوگوں کو دیکھتا ہوں، میں جنیرک بات نہیں کرتا. جنیرک ایک ایسے ہی میں اسٹیٹمنٹ تھرو نہیں کرتا، پرٹیکولری بندے کے بارے میں بات کرتا ہوں کہ دیکھیں یہ واقعہ ہوا ہے، یہ واقعہ ہوا ہے، یہ واقعہ ہوا ہے، یہ واقعہ ہوا ہے.
اور ہوتے ہیں بڑے خوفناک وقت. آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں آپ رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. آپ کے ساتھ بھی کوئی واقعہ ہو آپ انسٹاگرام پہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. میرے میسج کا رپلائی کا ویٹ مت کیا کیجیے, آپ پورا واقعہ بیان کر دیجیے. کچھ لوگ ہوتا ہے ہیلو ہائی ہاؤ آر یو کر کے نا چھوڑ دیتے ہیں کہ میں رپلائی کروں گا تو مجھے واقعہ بیان کریں گے. انسٹاگرام چل رہا ہوتا ہے, نیچے آپ کے سامنے یہ ID آ رہی ہے, آپ میسج کر دیں آپ کو جو میسج کرنا ہے. آج نہیں کل نہیں پرسوں میں آپ کا میسج ضرور دیکھوں گا, رپلائی ضرور کروں گا. ٹھیک ہے, خیال رکھیے گا اپنا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ